خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ تیار ہیں، ہے نا، میں مصرعے اولی میں ہی چیک کر لوں گا۔ خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، آپ بھی کچھ میرا ساتھ دیجئے۔ خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولے گا، کیا بولے گا؟ اچھا لگتا ہے، کیا بولے گا؟ اچھا لگتا ہے، کیا بولے گا؟ اچھا لگتا ہے۔ خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا ماشاءاللہ، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، نبی کے در، نبی کے در پہ حال دل سنانا اچھا لگتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان حضور مجاہد ملت، عرس تاج الشریعہ، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ، سنانا۔ حضرت کا حکم ہے دوبارہ، ہے نا، بھائی آپ نعرہ نہیں لگائیں گے، میں مجمع سے کوئی عاشق مجاہد ملنا دیکھنا چاہتا ہوں، آپ خاموش رہیں گے، میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں میرا مطلب پورا ہونے کے بعد اب میں دیکھتا ہوں کون عاشق سرکار مجاہد ملت بیچ مجمع سے کھڑے ہو کر کے نعرہ لگائے گا۔ سنیں، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، خدا کے در پہ عشقوں کا بہانا اچھا لگتا ہے، نبی کے در، نبی کے در پہ حال دل سنانا اچھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد، تاج الشریعۃ، تاج الشریعۃ، تاج الشریعۃ، تاج الشریعۃ، تاج الشریعۃ، تاج الشریعۃ، زندہ باد، زندہ باد، یا علی، یا علی۔